کچھ تو نہ کھانا بھی مت ماری ہوئی تو کچھ آسان بھی بڑے عجیب لوگ جن کے ذریعے سے ہمیں دین مل رہا ہے. تو جس میں طہارت کا ہی پتہ نہیں ہے وہ انہوں علماء کو کھلو کے چیلنج کر سکتا. تو علماء صرف فرق اتنا. اچھا میں اس کو بھی سادہ کر دیتا ہوں. عالم عارف اس کی ونڈ کر رہا ہوں اور پیر سمجھاونا ہے. پیر آج پیر صرف سمجھاوا کہ پیر بڑا یہ بھی صحیح ہے. پیر کا لفظ سمجھانا چاہتا ہوں. پیر عالم ہماری بولی میں عالم عارف یہ دو لفظ استعمال ہوتے. عالم بھی صحیح بات کرتا عارف بھی صحیح بات کرتا. عارف عالم بھی ہوتا ہے اور عارف بھی ہوتا ہے. پیر پیر عالم کے بغیر نہیں ہے. میں جو سمجھ رہا ہوں اکثر پیر زیادہ ہیں. پیر بہت اگر وہی ماحول جو ہم کتابوں میں پڑھتے ہیں وہ پیروں کا ہمیں آج بھی نصیب ہو جائے تو بھائی وہ تو ہندوؤں جو کلمہ پڑھا گئے تھے سانو سدھی راہ تھے کیوں نہ لکھے. ہم تو کلمہ پڑھنے والے لوگ مگر وہ بے رنگی بے ڈھنگی چال بدلی نہیں. بڑے میں آسان کرتا ہوں.